सहारा चाहिए सरकार जिंदगी। आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के सबसे पहले इंसान हैं। इनसे पहले कोई इंसान नहीं है, और ये पहले इंसान भी है और पहले नबी भी है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुकद्दस में जो आपने सुना आज तरावी में, उसमें आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, उनकी पैदाइश का जिक्र किया कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा तो अल्लाह ने पहले फरिश्तों से मशवरा किया कि मैं ज़मीन पर अपना नाइब खलीफा बनाने वाला हूं, तुम क्या कहते हो? खलीफा कहते हैं नाइब को। इंसान कितना मुकद्दस और मोहतरम है कि अल्लाह का नाइब है वो ज़मीन पर। और जो भी मखलूक अल्लाह ने पैदा की तो यूं ही पैदा की, कुन कहा और वो चीज़ बन गई, फयकुन। लेकिन इंसान इतना कीमती है कि जिसको बहैसियत खलीफा बनाया और फिर उसके पैदा करने से पहले फरिश्तों में चर्चे किए। फरिश्तों की तादाद कितनी आप जानते हैं? सिर्फ ज़मीन के ऊपर जितने फरिश्ते रहते हैं वो अल्लाह की तमाम मखलूक जो है, तमाम मखलूक वो ज़मीन के फरिश्तों के मुकाबले में 10% है। और ज़मीन के फरिश्ते पहले आसमान के फरिश्तों के मुकाबले में 10% है, और पहले आसमान के फरिश्ते दूसरे आसमान के फरिश्तों के मुकाबले में 10% है। इसी तरह सातों आसमान फरिश्तों से भरा हुआ है और वो आसमान फरिश्तों से चरचरा रहा है। यानी अब कदम रखने की भी जगह आसमानों पर नहीं है, इतनी कसरत के साथ फरिश्ते हैं। तो अल्लाह ने फरिश्तों से कहा, क्या कहते हो तुम, मैं ज़मीन पे अपना खलीफा बनाने वाला। उन्होंने कहा कि तू जिसे खलीफा बनाएगा तो वो 4 चीज़ों से तू पैदा करेगा, हवा से, आग से, पानी से और मिट्टी से। और ये चारों एक दूसरे की जिद है। हवा की आग से नहीं जमती, पानी से आग की नहीं जमती, खाक से आग की नहीं जमती, एक दूसरे की जमती नहीं। तो जिसकी जिससे नहीं जमती, जब वो मिलेंगे तो आपस में टकराव तो होगा ना। तो वो जमीन पे जाके फसाद पैदा करेगी। अल्लाह ने फरमाया, इन्नी आलम मा ला तालमून, जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। और फरिश्तों ने ये कहा था, उन्होंने एतराज नहीं किया था। अच्छा, मशवरे की जरूरत उसको पड़ती है जिसको अच्छे बुरे के फैसला करने में तरद्दुद होता है। अल्लाह तो सब जानता है, तो उसने मशवरा इसलिए नहीं किया कि उसको मालूम नहीं था कि करूं कि नहीं करूं। मशवरा इसलिए किया ताकि इंसान की अजमत पता चल जाए। और फरिश्तों ने एतराज नहीं किया था। बाज लोग कहते हैं उन्होंने एतराज नहीं किया था। उन्होंने मशवरा जब किया जाता है तो मशवरे में बोलने का हक छोटों को भी होता है। मशवरा कहते हैं उसी को है। तो उन्होंने कहा था कि हम तो तेरी तस्बीह बयान करते हैं, खूब तस्बीह पढ़ते हैं हम, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह, इबादत करते हैं तेरी। तो अल्लाह ने फरमाया था, जो मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। यानी कि जो खलीफा होगा ना, उसका ताल्लुक सिर्फ तस्बीह और सजदे से नहीं होगा, बल्कि खलीफा को मैं उस इबादत के लिए पैदा करूंगा जो जाने इबादत है। अल्लाह ने इंसान को क्यों पैदा किया? असल राज यही है। फरिश्ते जो इबादत न कर सकते थे, अल्लाह ने उस इबादत के लिए इंसान को पैदा किया, और उसी इबादत का नाम है एक दूसरे से मोहब्बत करना। ये काम फरिश्तों का नहीं था। इसीलिए तो अल्लाह ने हज़रत मूसा से कहा ना, मूसा तू मेरे लिए कुछ कर। तो अर्ज़ की, मौला सब तो तेरे लिए करता हूँ, इबादत तेरे लिए, रोज़े तेरे लिए, नमाजें तेरे लिए, दीन की तबलीग तेरे लिए। इरशाद हुआ ये सब तुम अपने लिए करते हो, मेरे लिए कुछ कर। तो कहा तेरे लिए क्या करूँ?
تو کہا میرے لیے کسی سے عشق کر، میرے لیے کسی سے محبت کر، میرے لیے کسی سے غمخواری اور غم گساری کر. یعنی اگر اقبال کا شعر پڑھ دوں تو اس لاہور کے قلندر نے سمیٹ دیا پوری بات کو. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ عبادت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروں گیا. پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو خاموش کر دیا اور پھر حضرت جبریل کو بھیجا کہ جاؤ زمین سے ایک مٹھی بھر مٹی اٹھا کر کے لاؤ. یہ زمین پہ آئے اور زمین سے کہا کہ میں تو اس سے مٹھی بھر مٹی لے جانا چاہتا ہوں. تو زمین نے کہا کیوں؟ تو کہا اللہ انسان پیدا کرنے والا ہے اور انسان کچھ نیکی کریں گے تو وہ جنت میں جائیں گے اور کچھ گناہ کریں گے تو جہنم میں جائیں گے. تو وہ بہت روئی، گڑ گڑائی، وہ آہو زاری کی، اس نے بڑی عاجزی کی کہ آپ ایسا نہیں کریں، کیونکہ آدھے جنت میں جائیں گے یا کچھ جنت میں جائیں گے کچھ جہنم میں جائیں گے، تو میرا تو کچھ حصہ جہنم میں جلے گا نا. تو آپ مجھ پہ رحم کریں، مجھے ایسے ڈیوائیڈ نہیں کریں، تقسیم نہیں کریں آپ. تو حضرت جبریل کو ترس آ گیا، وہ واپس آ گئے. تو اللہ نے کہا میکائیل تم جاؤ. میکائیل کے ساتھ بھی یہی ہوا. پھر کہا کہ اسرافیل تم جاؤ. اسرافیل کو بھی ترس آ گیا، وہ بھی واپس آ گئے. اللہ نے کہا ملک الموت کو عزرائیل کو تم جاؤ. یہ آئے تو ویسی اس نے عاجزی کی. عزرائیل نے کہا میں تیری ایک نہیں سنوں گا، اس لیے کہ میں اپنے اللہ کا فرما بردار ہوں اور میں تیری نہیں سننے والا، میں تو اپنے اللہ کی فرما برداری کروں گا. اور مٹی اٹھا لی. تو اللہ نے کہا کہ روح نکالنے بھی اب تم ہی جان. الگ کرنے گئے تھے تو اب مٹی کو ملانے بھی. اب اسرائیل جب زمین کی آہو بکا پر ترس نہیں کھایا، اس لیے جبریل کسی کے رونے رلانے، حضرت اسرائیل کسی کے رونے رلانے پہ ترس نہیں کھاتے، وہ نکال لے آتے ہیں. اگر جبریل و میکائیل ہوتے تو وہ تو ترس کھا جاتے. اس کو ترس نہیں آتا جس کو ملک الموت کہتے ہیں، وہ تو اللہ کے حکم پہ عمل کرتا ہے. تو وہ مٹی اٹھائی اور وہ مٹی بھی جو تھی نا وہ 60 قسم کی مٹی تھی. وہ جو مٹھی بھر مٹی تھی اس میں 60 رنگ تھے، 60 قسم کے رنگ تھے، کالا، سفید، سرخ، ایسے 60 قسم کے رنگ. اسی لیے دنیا میں 60 قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں. ایشیا والوں کو دیکھو تو الگ کلر، افریقہ والوں کو دیکھو تو الگ کلر. اسی طریقے سے ہر ایک کے کلر الگ الگ ہے، لیکن وہ ہے 60 قسم پر. یعنی جتنی مٹی کے کلر تھے نا بس اتنے ہی کلر انسانوں کے بھی ہیں. کسی کو دیکھو تو ناک کھڑی ہے، کسی کی ناک چھوٹی ہے، کسی کی ناک چپٹی ہے، کسی کی ناک اٹھی ہوئی ہے نا، یہ سب ناک الگ الگ ہے. آنکھیں بھی چھوٹی کسی کی بڑی ہے. یہ ہے. لیکن آپ کو ایک بات بتا دوں آپ کی معلومات کے لیے کہ دنیا میں خوبصورتی سب سے زیادہ ایشیا کو اللہ نے عطا فرمائی، اس لیے کہ دنیا کا سب سے خوبصورت انسان ایشیا میں پیدا ہوا اور اسے مکۃ المکرمہ کہتے ہیں. آدم علیہ الصلوۃ و تسلیم کی مٹی وہاں سے اٹھائی گئی، لیکن جان آدم کی پیدائش مکۃ المکرمہ میں ہوئی. وہ ہمارے آقا محمد الرسول اللہ کی ذات. وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. اگر آپ جائیں گے نا حج کے لیے، اللہ آپ کو دکھائے وہ دن، عمرہ کے لیے جائیں گے، پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں، لیکن آپ کو سب سے خوبصورت انسان آپ کو ایشیا والے ہی نظر آئیں گے. بہرحال تو 60 قسم کی مٹی لی گئی. پھر اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو مکۃ المکرمہ میں کعبے اور جو صفا مروہ ہے اس کے درمیان اس مٹی کو رکھا. اور اس مٹی کو رکھنے کے بعد اللہ نے اس پہ 40 دن تک بارش برسائی. ان 40 دن تک کے غموں کی بارش ہوتی رہی اور ایک دن خوشی کی بارش ہوئی. اس لیے انسان غمگین زیادہ رہتا ہے اور خوش کم رہتا ہے.